میرے سائز کا میں یہ لے کے جا سکتی ہوں. مجھے اس کے ساتھ ہی چاہیے, میں لے کے جا سکتی ہوں. اس میں سیل ہوتے ہیں, اگر میں سیل نکال کے لے جاؤں تو. ابھی اب آپ یہ آپ کے ذہن میں یہ کوسچن چل رہا ہوگا کہ میں یہ آئن لے کے جا سکتی ہوں. ہاں, بیکاز مجھے نا اس کا یہ پنک جو کلر ہے یہ بہت پسند آ گیا ہے. آپ بالکل نہیں لے جا سکتے. فائیو اسٹار ہوٹل میں رہنا جہاں آپ کو ایک فون پر تمام سہولیات مہیا ہوتی ہیں سب کو بہت اچھا لگتا ہے, لیکن کچھ لوگ اس سے بالکل انجان ہوتے ہیں کہ فائیو اسٹار ہوٹل میں ملنے والی کن سہولیات کا کیسے استعمال کرنا ہے. اس وقت میں اسلام آباد کے ایک مشہور ہوٹل میں موجود ہوں. ہم اس ہوٹل کے مینیجر کاشف ربانی صاحب سے بات کریں گے اور یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ کسی بھی ہوٹل میں آئے ہوئے گیسٹ کون سی چیزیں وہ ساتھ لے کر جا سکتے ہیں اور کون سی چیزیں وہ نہیں لے کر جا سکتے. کئی چیزیں ہیں جو وہ کمپلیمنٹری بیسس پہ اپنے ساتھ لے جا سکتے ہیں, لیکن کئی چیزیں جو ہیں وہ ہوٹل کی پراپرٹیز ہوتی ہیں. تو یہ فروٹس میں ادھر ہی کھا سکتی ہوں یا میں ساتھ لے کے جا سکتی ہوں؟ اوکے, دیکھیں یہ فروٹ باسکٹ, ٹھیک ہے, یہ فروٹس جو ہیں یہ آپ بالکل آپ ادھر بھی کھا سکتی ہیں. اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ روم میں نہیں کھانا چاہتی ہیں, آپ اس کو اپنے ساتھ لے جانا چاہتی ہیں, تو بے شک آپ اس کو اپنے ساتھ بھی لے جائیں, بیکاز یہ آپ ہی کی پراپرٹی ہے. اس میں تو چاکلیٹس ہیں بڑی اچھی. جی بالکل, جی بالکل, آپ ان کو بالکل اپنے ساتھ لے جا سکتی ہیں, لیکن یہ آپ کے بل میں چارج ہوں گی. ہر روم میں ٹی اینڈ کافی کی فری فیسلٹیز موجود ہیں, تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نے ٹی اینڈ کافی کرنی ہے, اب یہ ٹی اینڈ کافی جو ہے یہ سب کمپلیمنٹری ہے. کافی زیادہ ہے, اگر میں ایک دو لے جاؤں گی تو اس سے ان چیزوں زیادہ باسکٹ میں انٹرسٹڈ ہوں, کیونکہ بہت کیوٹ ہے. سیریسلی, ایگزیکٹلی, ابھی آپ نے سلیپرز لے کے جانے ہیں تو یہ آپ ضرور لے کے جا سکتی ہیں, آپ اپنے گھر کے باتھ رومز میں پہن بھی سکتی ہیں. تو ہمارے پاس شیمپو ہیں, کنڈیشنر ہیں, سوپ ہے, یہ سرٹنلی یہ آپ کی چیزیں ہیں. کیوں آپ کی چیزیں ہیں؟ بیکاز ایک دفعہ آپ نے جب یہ یوز کر لی ہیں تو وہ یا آپ اس کو اپنے ساتھ لے جائیں یا آپ اس کو ڈسپوز آف کر دیں. ٹاول, ہینڈ ٹاول, فیس ٹاول, باتھ میٹس, آئن, آئننگ بورڈ, ہینگرز, ہیئر ڈرائرز, گلاسز, کپس, آپ بالکل نہیں لے جا سکتے. شیمپوز, ڈینٹل کٹ, کومپ, فروٹ باسکٹ, کمپلیمنٹری واٹر, ٹی اینڈ کافی ساشیز آپ لے جا سکتے ہیں.